بسم الله الرحمن الرحيم لكي كروري آنکھ مدار کر میں مغلبی ہن بھلا ہی مہینے آمن کیوں اے مرشد کریم دے ان مدینے والے بہت بہت سماوار یہ لکھ لکھ مدار کو ہو جو سبحان اللہ سائیں پوجا درشن دیدار کرا رہا ہے پکڑے عاشق تے والا ہے نیتا بخون سچا ہر کو مرد کو کسی کسی اللہ
خاص مودا لفظ میں خبر کو نیوز بتا جانے
ولكن يجب ان يكون هناك
Jai Hind, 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 Jai Hind,
سبحان الله
وسلم عليك يا حبيب الله Oh,
فكيف هذا ما هو صوت